बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है दुनिया मेरे आगे और मैं हूं मुश्ताक मिन्हास और मैं नुसरत जावेद। मुश्ताक मिन्हास साहब, कल बहुत बड़ा सानहा हुआ, पाकिस्तान की फ़ज़ाई तारीख़ का सबसे बड़ा हादसा, और अभी हम लोग उसी को हज़म नहीं कर पा रहे थे तो अब हर तरफ पानी का रैला है, सैलाब है। और अजीब सी बात है कि अभी कुछ दिन पहले, 2-3 हफ्ते पहले ही यहाँ पे पानी के झगड़े हो रहे थे। मुझे कितना पानी मिलेगा, उसको कितना पानी मिलेगा, और अब ये है कि इतना पानी है कि संभाला नहीं जा रहा। अजीब मसला हम एक इंतहाओं में है। लेकिन इस मौके के ऊपर मैं समझता हूँ कि मीडिया के बारे में ये लोग जो भी कहें, अब कल के वाक़े में सबसे पहले जो लोग वहाँ पहुँचे हैं वो पुलिस थी, ऑर्डिनरी इस्लामाबाद की पुलिस, और दूसरे मीडिया, और तीसरे 112। लेकिन उसके बावजूद कुछ एक रुझान मीडिया में ये पाया जाता है कि ऐसे मौक़ों को एक स्टैंडर्ड किस्म के वाक़यात होते हैं, कुछ पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग के लिए, कुछ चस्के के लिए इस्तेमाल किया जाए। मेरी बदकिस्मती है, थोड़ा सा वक्त इस शोबे को, बल्कि सारी ज़िंदगी वक्त, अब क्या इनकसारी से काम लेना, कुछ वक्त होते हैं जहां पर हमें अपना बुनियादी किरदार ये अदा करना चाहिए कि लोगों को इन्फॉर्म करना है, एजुकेट करना है, इन्फॉर्म करना है, एजुकेट करना है। इंटरटेनमेंट के लिए हाजिर हैं सारी जिंदगी। वज़ीर दिफा जनाब चौधरी अहमद मुख्तार साहब हमारे साथ लाइव पे मौजूद उनसे हैं। मैं पूछते हैं, मालूम करना चाह रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम जी चौधरी साहब। वालेकुम सलाम जी। जी चौधरी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का। मैं जी बिल्कुल चाह रहा हूँ कि बहुत सारी जो है वो यानी कॉन्फ्लिक्टिंग रिपोर्ट्स आई हैं। मैं पूरी ध्यानदारी से समझता हूँ जब तक हमें ब्लैक बॉक्स नहीं मिलता तहकीकात की तरफ, वो पहला कदम होता है नॉर्मली। अब सर, सुबह से जो हालात हैं, कल तो ये खबर आ गई थी कि मिल गया था, अब आप ये बताइए कि अब तो खैर आज वो सर्च भी नहीं हो पाई होगी, तो अब उसका स्टेटस क्या है सर? देखिए, जहाँ तक ब्लैक बॉक्स का ताल्लुक है वो अभी तक नहीं मिल सका। हाँ, इस वक्त मैं बात कर रहा हूँ, इस वक्त तक नहीं मिल सका। ठीक है, 8:05 हमारी टीमें जो थी वो पहुंची हुई थी वहाँ पे। एंड आपने जो बात की कि सबसे पहले पुलिस पहुंची, तो वो भी पहुंचे, पर उसके साथ साथ कुछ और भी इदारे थे जिनकी टीमें पहुंची। सबसे पहले CDA ने इतला दी कि ये ऐसे क्रैश हुआ है, तो उसके बाद बाकी सारी एजेंसीज जो थी ना वो हरकत में आई। उसमें 111 ब्रिगेड भी थी, उसमें मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस थे, उसमें कॉमन आदमी भी था वो देखने के लिए कि शायद मैं किसी को बचा सकूं तो बचाऊं। और ये तो हमारे अंदर एक जज्बा है ना। ठीक है जी, वो और ये अच्छी बात है कि है, कोई ऐसी बात नहीं। अच्छा, बहरहाल आपकी बात सुन रहा था तो मैं थोड़ी सी क्लैरिफिकेशन। अच्छा, नहीं बिल्कुल जरूर, अगर आपके पास सवाल हो तो जरूर उसका मैं। अच्छा नहीं सर, मैं ये जानना चाहता हूँ सर, बिल्कुल ठीक है, मैं आपकी बात से एग्री करता हूँ, और कुछ लोग बहुत स्पेशलाइज्ड होते हैं, तो ये जो ब्लैक बॉक्स को ढूंढना है, इसके लिए भी तो कोई एक स्पेशलिस्ट चाहिए होंगे ना, एक खास टीम ही, उसको पता होगा ना कि ब्लैक बॉक्स इस तरह का होता है और कुछ इस तरह का। ये यानी मैं और बिल्कुल आपने ठीक कहा, बिल्कुल आपने ठीक कहा कि ब्लैक बॉक्स को ढूंढने के लिए मैं और आप तो नहीं ढूंढ सकते, बट वो जो एक्सपर्ट्स हैं जिन्होंने देखा हुआ ब्लैक बॉक्स, उन्हीं की टीम है, जो सिविल एविएशन की टीम है, वो पहुंचे हुए उधर, वो ढूंढ रहे हैं, मलबे के अंदर से ढूंढ रहे हैं। क्रैश हुआ है जो वो बड़ा अजीब क्रैश था। मैं कल इत्तेफाक से हेलीकॉप्टर में था और मैंने देखा तो जहाज के तो टुकड़े टुकड़े हुए थे। ठीक, वो ऐसे लगता था जैसे किसी ने एक जगह पे कोई कागज फाड़ के सारे फेंक दिए गुस्से में आके। तो इस किस्म का सामान था। और वहाँ पे हमारे नौजवान लड़के और 112 के और ये जो बाकी रेस्क्यू एंड रिकवरी टीमें थी, ICT थी, पुलिस थी, 112 था, नेडमा थी, आर्मी थी, नेवी थी, एयरफोर्स थी, ये सारी टीमें जो थी वहाँ पे। नहीं, लेकिन चौधरी साहब आप ये बात तो मानेंगे ना कि एक पॉइंट पर्सन नहीं था। देखिए, आप ही के एक साथी कुलीग, मैं बिल्कुल पॉइंट स्कोर नहीं कर रहा हूं सर, आप ही के साथी कुलीग ये कहते हैं कि जी 5 बंदे शायद जिंदा बच गए हैं, और मैं उन्हें ब्लेम नहीं करता हूं, उन्हें शायद फील्ड से किसी ने ऐसी रिपोर्ट की हो, उन्होंने जल्दी की हो, ये जरूरी नहीं है। चौधरी साहब देखिए कि ये वाकया हुआ था, वजीर दिफा हैं, सिविल एविएशन का डायरेक्टली मामला है, एक पॉइंट पर्सन होता
جو کہ کہتا کہ اس کا آفس ہوتا، 24 گھنٹے وہ اویلیبل ہوتا، وہ نصرت جاوید کو سوال ہوتا بتاتا، مشتاق منہاس کہتا، یا اور میرے باقی ساتھی جو جرنلسٹ تھے وہ ان سے پوچھ رہے ہوتے اور ایک کریڈیبل انفارمیشن آ رہی ہوتی. دیکھیں یہ ساری چیزیں آپ بجا کہہ رہے ہیں، تو میں نے کل پھر سیکرٹری ڈیفینس نے آج ایک میٹنگ کال کی. اس میٹنگ میں جو باتیں ہوئی وہ یہ تھی کہ پروگرس آن دی ریکوری اینڈ آئیڈینٹیفیکیشن آف دی وکٹمس. 120 کے لگ بھگ وکٹمس جو ہیں وہ آئیڈینٹیفائی ہو چکے ہیں. 20 اچھا 120 26 لوگوں کی رہتی ہے. 120 پلس کہہ رہے ہیں، کیونکہ ابھی جو باڈیز ہیں نا وہ ایک سیف حالت میں نہیں ہے. کچھ پیسز ملے ہیں جن کو جوڑ کے تو انڈرسٹینڈیبل ہے جی ٹیسٹ کر رہے ہیں ان کی باڈیز کا. پھر اس کے بعد وہ یہ جو ڈسکس ہوا وہ سسٹم جو ہم پرووائڈ کریں ٹو دی نیکسٹ آف دی کین، کہ وہ کم ہے زیادہ ہے تو اس میں جو ایڈیشنز کی جائیں. ہیلی کاپٹرز کی ریکوائرمنٹ ڈسکس اس کا بندوبست کر لیا. ریکیج ریموول اینڈ اسٹوریج کا بھی بندوبست کر رہے ہیں. یہ کوآرڈینیشن آف ویزاز آن ارائیول فار دی ریپس آف دی ایئر بس والا اس کا بھی بندوبست کر دیا ہے. پھر کیپنگ دی پریس اینڈ میڈیا انفارمڈ آن دی پروگرس آف دی ورک. دس از ون آف دی موسٹ امپورٹنٹ ایشو. بالکل ٹھیک ہے ٹھیک ہے، جس کو ہم نے یہ آج ساری ٹیم میں بنا کے تو بیٹھ گئے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ کو کل سے یا ابھی سے ہی آپ کی پرابلمز کم ہوتی جائیں گی. اچھا چودھری صاحب، ہم نے یہ دیکھا، دیکھیں ڈیزاسٹر آتے رہتے ہیں، حادثے ہوتے رہتے ہیں، لیکن ہم نے ڈیزاسٹر مینجمنٹ وہ اتھارٹی بھی بنائی کہ شاید جس طرح زلزلے کے بڑے پیمانے پہ تباہی ہوئی تھی ہمارے بس میں نہیں تھی، اسی طرح کوئی بلڈنگ کولیپس ہو جاتی ہے، مارگلا ٹاور ہے، پنڈی میں بانو آرکیڈ ہے، اس کے علاوہ میریٹ ہوٹل میں یہاں آتش زدگی ہوئی. یہ چیز ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ ہم ریسکیو کے جو ایس او پیز ہیں اس کو فالو نہیں کرتے. کوئی وہاں پہ یعنی کل ورکر جا رہا تھا، ان کو پانی پہنچانے والا کوئی نہیں تھا. یعنی ہیلی کاپٹر وہاں سے آ رہے تھے، وہ باندھ کے لے جا رہے تھے، پیچھے سے خالی آ رہے تھے. تو یہ ہمیں کون بتائے گا کہ آخر ایک جو حادثہ ہو جائے، سانحہ ہو جائے، تو اس کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے اور اس میں کوئی کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہوتی. جسے پانی پہنچانا ہوتا ہے، ورکرز کو کھانا دینا ہوتا ہے، جس سے کام کرنا ہوتا ہے، سارا ایک ایک چیز جو ہے نا طے ہوتی ہے. وہ ہمارے یہاں فقدان نظر آیا. منا صاحب آپ نے درست کہا، اس کا فقدان تھا، پر اس میں ایک پرابلم یہ تھی کہ جو ہیلی کاپٹر تھے وہ کسی جگہ پہ بھی لینڈ نہیں کر سکتے تھے. اوپر سے رسیوں کے ساتھ وہ رسیاں پھینک دیتے جس پہ چیزیں باندھ کے ان کو چھوڑی جا رہی تھی. ایک یہ پرابلم تھی. دوسرے رین جو تھی، بارش تھی، وہ بڑی زبردست شروع ہوئی تھی، جس کی وجہ سے ریکوری ٹیمیں جو تھی وہ پیدل بھی نیچے نہیں آ سکتی تھی. جو آگے تھے وہ آگے تھے اور پھر ان سے بعد میں چڑھنے والے مشکل حالات میں تھے. تو یہ آپ کی بات درست ہے کہ ہماری کوئی اسٹینڈرڈ ایس او پی ہونی چاہیے ایسے کاموں میں. پر ایمرجنسی میں ایس او پیز بھی جو ہوتی ہیں نا وہ بھی بڑی مشکل ہو جاتی ہے. اچھا چودھری صاحب، یہ بالکل آپ درست کہہ رہے ہیں جی کہ بلیک باکس جو ہے بہت کی ہوتا ہے تحقیقات کے لیے، لیکن سر ایئر ٹریفک کنٹرول کے ساتھ جو رابطہ بھی تو ہوتا ہے نا پائلٹ کا، اس کو ڈائریکشن دے رہا ہوتا ہے، وہ تو کم از کم آپ لوگوں تک پہنچا ہوگا تو کچھ نہ کچھ انیشیل تو بندہ کہنے کی پوزیشن میں ہوتا ہے. اس کی میں آپ کو بات بتاؤں. اس کا یہ ہے کہ جو اسٹینڈرڈ پروسیجر، آپریشنل پروسیجر ہے نا، یہ باکس کا اے ٹی سی کے کنٹرول ٹاور میں جو باکس ہے جی، اس کا یہ ہے کہ امیڈیٹلی ود ان 30 seconds آف دی ایکسیڈنٹ دیٹ تھنگ از سیلڈ. ٹھیک ہے ٹھیک ہے نا. اس کے بعد جو ٹی وی پہ لوگ آگے بتا رہے ہیں جی ادھر سے اس نے یہ کر دیا تو کیپٹن نے یہ کر دیا تو اس کو یہ میسج ملا، یہ ساری ہیئر سے کی باتیں ہیں. اچھا، اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے؟ اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے. جو کنٹرول ٹاور کا جو تھا ڈبہ وہ بند پڑا ہوا ہے اینڈ اس کو ابھی آفٹر فائنڈ آؤٹ. لیکن جو صاحب آپ کی ماتحت منسٹری ہے، آپ کو تو کم از کم بتایا ہوگا کہ آخر جو وہ تو سیل ہو گیا ٹھیک ہے، لیکن جس بندے نے کمیونیکیشن کی وہ بندہ تو ادھر موجود ہے، اس نے شاید آپ کو بتایا کہ ہم نے کیا میسج دیا ان کو. وہ کیا منسٹری جو ہے وہ جتنی دیر تک ان کے پاس بلیک باکس نہیں آ جائے گا، جتنی دیر تک یہ ان کی ساری ٹیمیں بیٹھ کے اینالائز نہیں کریں گی، منسٹری ول ناٹ میک اے اسٹیٹمنٹ. آگے ہمارے کلیگ نے جو اسٹیٹمنٹ دیا جس کو کرٹیسائز بھی کیا جا رہا ہے، اینڈ ویری رائٹلی سو، کہ لوگوں کو ایک جھوٹی سی آس لگا دی گئی کہ جی 5 بندے بچ گئے، تو لوگ ادھر ادھر بھاگے تھے کہ شاید ان کا ہی پیار. اچھا چودھری صاحب، میں بریک پر جانے سے پہلے آپ سے بالکل آخری سوال. دیکھیے ہمارے ہاں جو آخری حادثہ ہوا تھا سر، وہ ملتان میں فوکر کا ہوا تھا. اس کی انکوائری رپورٹ جو ہے وہ پبلک نہیں کی گئی. جی اب کیا ہوگا انکوائری رپورٹ کا؟ جی آئی تھنک انکوائری رپورٹ ضرور پبلک کرنی چاہیے، اس میں کوئی حرج نہیں، کیونکہ نہیں کرنی چاہیے. آپ سر وزیر دفاع ہوتے ہوئے ہچکچا کیوں رہے ہیں؟
میں شجاع علی رہا، میں نے کہا ضرور کرنی چاہیے پبلش. جی آپ کا بہت بہت شکریہ جی کہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. دیکھا بہت ساری ہے، چیزوں لیکن کے بارے بریک میں لینی ہے. بریک کے بعد ناظرین دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے.